الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله سورة النحل کی تقریباً 63 آیات کی تلاوت اور تفسیر مکمل ہو چکی ہے. 63 آیت میں اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا تھا کہ خدا کی قسم, اللہ نے قسم یاد فرمائی اور اپنی ہی قسم کو یاد فرمایا کہ ہم نے پچھلی امتوں میں جو آپ سے پہلے گزری اس میں بھی رسول بھیجے تو شیطان نے ان قوموں کے سامنے ان کے اعمال کو مزین کر کے پیش کیا, اچھا کر کے پیش کیا, انہیں دین کے خلاف, نبی کے خلاف, اللہ کے خلاف اپنے اعمال اچھے محسوس ہوئے, اس کی قباحت, اس کی برائی ان کی نگاہوں میں پیدا نہ ہو سکی تو وہ ہلاک و برباد ہو گئے. پھر آگے مستقبل کا حال اللہ نے بیان فرمایا کہ اب میدان محشر میں ایسا ہوگا کہ یہ شیطان کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور ان کے لیے دردناک, درد دینے والا عذاب ہوگا. تو پچھلے پروگرام میں میں نے کافی اس کے اوپر کلام کیا تھا اور اس میں مسلمانوں کو بھی مخاطب کیا تھا. یہ جو اللہ نے آخر میں بیان فرمایا کہ لہم عذاب علیم, یہ خدا نخواستہ مسلمانوں کے لیے نہیں, یہ تو کفار کے لیے ہے, لیکن بہرحال یہ بری صفت ہے جو مطلب اپنے ایسے اعمال جو خلاف شرع ہوں انہیں اچھا سمجھنا, اور شریعت پہ چلنے والے اگر ان برے اعمال کو برا کہہ رہے ہوں تو ان شریعت پر چلنے والوں کو برا کہنا اور اپنے اعمال کو اچھا سمجھنا یہ بے حد برا ہے. آج کل آپ بڑی پارٹیز میں خدا نخواستہ اگر کوئی جائے تو ڈرنک کی کبھی ایک فیشن چل گیا ہے, جو نہیں بھی پیتا وہ بھی تھوڑا سا گلاس میں لے کے شراب پینا شروع کر دیتا ہے, اور اس قسم کے اعمال کو پھر جھوٹ بولنا, پھر فراڈ, آپ دیکھیے رشوت کتنی کثرت کے ساتھ ہے, اور ان چیزوں کو بعض لوگ اچھا سمجھتے ہیں. تو یہی اعمال کا تزین ہے, اچھا کر کے ان کو پیش کرنا ہے شیطان کی طرف سے, اور ان اعمال کی رعنائیوں میں, ان خوبصورتیوں میں آدمی مشغول ہو کر اور پھر اللہ اس کے رسول کو بھول جاتا ہے, اور اللہ نہ کرے پھر میدان معاشر میں ایسا نہ ہو کہ شیطان کا ساتھ مل جائے. اب یہ دو صورتیں ہو سکتی ہیں کہ ان گناہوں کے باوجود کسی طرح ایمان سلامت رہا, تب تو چلے نجات کی امید ہے کہ اگر میدان محشر میں ذلت و رسوائی ملی بھی تو انشاءاللہ عز و جل شفاعت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے نجات کی امید ہے. لیکن صحیح احادیث یہ بھی بتاتی ہیں کہ بعض اوقات اس قسم کے برے اعمال میں جرأت مند اور دلیر ہو جانے والا دنیا میں اپنے ایمان سے ہی ہاتھ دھو بیٹھتا ہے, جس کا میرا مشاہدہ یہ ہے کہ بہت خطرے میں اس وقت قوم ہے کہ واقعی یہ دین کی جو خاص طور پہ دین کی پابندیوں کے خلاف کلام کرتے ہیں, ان کے زبان سے اتنے کلمات کفر نکلتے ہیں کہ الامان والحفیظ, اور اگر یہ توبہ نہیں کریں تو خدا نخواستہ اگر ایمان اس طرح ضائع ہو گیا تو میدان محشر میں پھر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم ہے. پھر چاہے اپنا نام یہ نور الدین رکھ لے یا مطلب کچھ اور افضل نام رکھ لے, چراغ دین صاحب نام رکھ لیجئے, کچھ بھی کر لیں, لیکن کوئی بھی اچھا نام جو دینی اسلامی نام ہو یہ انہیں وہاں پر نہیں بچا سکے گا, کیونکہ اگر کام غیر اسلامی ہوں اور کفریہ کوئی کام کر لے, کوئی کفریہ کلمہ بک لے, تو خالی نام سے وہ مسلمان نہیں بن سکتا. اس لیے ہر ایک کو چاہیے کہ ذرا غور کرے, اپنے اعمال کو دیکھے, کس چیز کو میں دیکھتا ہوں, کس چیز کو سنتا ہوں, کس چیز کیا میں بول رہا ہوں, کس سے دوستی کر رہا ہوں, کیا کما رہا ہوں, کن ذرائعوں سے کما رہا ہوں, کس طریقے کا میرے رویے لوگوں کے ساتھ ہیں, اخلاقیات پہ توجہ کریں, اور پھر دیکھیں کہ کیا ایسا تو نہیں کہ ان میں سے بہت سی میرے اعمال میں برائیاں ہیں, میں غلط چیز دیکھتا ہوں, غلط بات سنتا ہوں, غلط بات بولتا ہوں, میرا بیہیویئر مناسب نہیں ہے, میں حقوق العباد میں, حقوق اللہ میں کوتاہی کا مرتکب تو نہیں ہو رہا, اس طرح اور بہت سارے گناہ. اور پھر یہ غور کرے کہ کیا یہ جو خطائیں ہیں, گناہ ہیں, قبی افعال ہیں, کیا ایسا تو نہیں کہ میں ان کو پسند کرنے لگا ہوں, شیطان نے ان کو مزین کر کے میرے سامنے پیش کر دیا ہے, اور میں ان کے خلاف بولنے والوں کو برا محسوس کرتا ہوں. یہ انتہائی کمزور اور ضعیف ترین ایمان کی علامت ہے کہ اگر کوئی ہمارے گناہ کو گناہ کہہ رہا ہو اور اس کا یہ گناہ کو گناہ کہنا ہمیں برا لگ رہا ہو, ہم گناہ کو پسند کر رہے ہوں, اس کے مقابلے میں ایک دیندار شخص کو حقیر کمتر جان رہے ہوں اور چاہتے ہوں کہ یہ خاموش ہو جائے, یہ ہمارے گناہوں کی نشاندہی نہ کرے, ہمارے برائی کی نشاندہی نہ کرے, تو یہ سمجھ لیجئے کہ آپ کی نگاہوں میں شیطان نے برے اعمال کو مزین کر کے دکھا دیا ہے, اور اللہ نہ کرے یہ ایمان کا بھی خطرہ پڑ سکتا ہے, اور اگر ایمان بچ بھی گیا تو میدان محشر میں گرفت ہو سکتی ہے, ہو سکتی ہے. میں نے آپ کو عرض کیا یہ لازم نہیں ہے کہ 100% ہم یہ حکم لگائیں کہ جو گناہگار ہے وہ ضرور میدان محشر میں ذلیل ہوگا, یہ اللہ تعالیٰ کی مشیت پر موقوف ہے. اللہ تعالیٰ چاہے تو ایک گناہگار کی سبحان اللہ کے بدلے میں اس کی بخشش فرما دے, لیکن بہرحال جو ضابطہ قانون ہمیں اللہ تعالیٰ کا نظر آتا ہے وہ یہی ہے
کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اعمال کی بڑی قدر و قیمت ہوتی ہے، اچھے عمل کرنے والا عزت پائے گا، برے عمل کرنے والا ذلت کا سامنا کرے گا، اس لیے اس پہ توجہ کرنی چاہیے۔ آگے ارشاد فرمایا کہ وما انزلنا علیک الکتاب الا لتبین لهم الذی اختلفوا فیہ وہدا ورحمۃ لقوم یؤمنون، اور ہم نے آپ پر کتاب کو فقط اس لیے نازل فرمایا تاکہ آپ ان لوگوں کے لیے وہ چیز بیان کر دیں کہ جس کے بارے میں وہ اختلاف رکھتے ہیں، یعنی امور دینیہ۔ جو کفار قریش تھے بہت ساری باتوں کے اندر اختلاف رکھتے تھے، اسی طرح قیامت تک ہمارے بہت سے امور میں اختلاف ہوتا رہے گا، اور وہ مختلف فیہ جو امور ہیں ان کے اندر صحیح راہ کیا ہے، صحیح معاملہ کیا ہے، کون غلطی پر ہے، اس کا معیار صحیح اور درست کا یہ ہمارا قرآن ہے، حدیث ہے، دینی تعلیمات ہیں، یہ بتاتی ہیں کہ کون غلطی پر ہے، کون درستگی پر ہے۔ ہمیں ان چیزوں کو معیار بنا کر اپنے اعمال و افعال کو جانچنا چاہیے، ان کا وزن کرنا چاہیے، اور ان کی روشنی میں ان کے درست اور غلط ہونے کی تعین کرنی چاہیے۔ آگے فرمایا وہدن، اور یہ قرآن ہدایت ہے۔ میں نے ہدایت کی پہلے بھی آپ کو وضاحت کی تھی کہ ہدایت کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ خالی قرآن عظیم پڑھ لیں اور پڑھنے کے بعد کہیں کہ واقعی بات تو بالکل ٹھیک ہے، یا آپ جیسے میں آپ کی خدمت میں کچھ عرض کر رہا ہوں، آپ نے سنا، سننے کے بعد محاسبہ کیا اور آپ نے کہا بات بالکل صحیح ہو رہی ہے، بالکل صحیح بات ہے، تو خالی اقرار کر لینا، سن لینا، بات کو سمجھ لینا، اس کو ہدایت نہیں کہتے، بلکہ ہدایت کی تکمیل موقوف ہوتی ہے سننا، سمجھنا، محاسبہ کرنا، اور اس کے بعد عمل کرنا، عمل کے اوپر موقوف ہے۔ جب تک آپ عمل نہیں کریں گے تو آپ ہدایت یافتہ نہیں کہلائیں گے۔ میں نے اس کو ایک مثال سے آپ کو پہلے بھی سمجھایا تھا، اگر ایک باپ اپنے بیٹے کو کہے کہ بیٹا تم سگریٹ پینا چھوڑ دو، یہ بری چیز ہے، بیٹے نے سنا، تھوڑا غور کیا، اقرار کیا کہ ہاں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، اور اس کے بعد پھر جب باپ نے اگلے دن دیکھا تو دوبارہ سگریٹ پی رہا تھا، تو آپ بتائیے کہ بیٹے نے ہدایت کو قبول کیا یا نہیں کیا؟ یقیناً آپ کہیں گے کہ قبول نہیں کیا، حالانکہ اس نے غور سے سنا تھا، اس نے سوچا تھا، تفکر کیا تھا، اپنا محاسبہ کیا تھا، پھر اس کے بعد اقرار بھی کیا کہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن اس بیٹے نے عمل نہیں کیا، تو آپ یہ کہنے پر مجبور ہوئے کہ یہ ہدایت یافتہ نہیں ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ خالی پڑھ لینا، سن لینا، سمجھ لینا، اقرار کر لینا، سر ہلا دینا، وقتی کیفیات کی بنا پہ مغلوب ہو کے دو چار آنسو بہا دینا، اس کو ہدایت نہیں کہتے، جیسے کہ بعض لوگوں نے سمجھ لیا۔ جی ہم قرآن سنتے تو ایسی رقت طاری ہو جاتی ہے، آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں، تو کیا کمال ہوا؟ قرآن اس لیے کوئی نازل کیا گیا تھا کہ آپ دو آنسو بہانے کے بعد پھر اس کو بند کر کے اپنے پرانے کاموں کے اندر لگ جائیں، بلکہ قرآن تو خود بتا رہا ہے کہ اس کو اللہ نے ہدایت بنا کے نازل فرمایا ہے، اور اس کی تکمیل ہوگی عمل سے۔ آنسو ضرور بہائیے، بہت اچھی بات ہے، رقت قلبی کی علامت ہے، لیکن اس کے بعد پھر دل اتنا سخت مت کر لیجئے کہ پھر اللہ تعالیٰ کے احکامات کو معمولی سمجھ کے ہم پس پش پھینک دیں اور عمل ہی نہ کریں، یہ غلط بات ہے۔ اگر آپ مطلب بیٹے کو سمجھائیں کوئی بات، بیٹا آپ کے سامنے غور سے سنیں، سننے کے بعد رونے لگے، تو آپ کو اس پہ پیار آئے گا کہ دیکھو بیچارہ رو رہا ہے، لیکن اگلے دن ہی پھر وہی خطا کر رہا ہوں، تو وہی پیار پھر آپ کے غضب میں بدل جائے گا کہ بڑا فراڈی ہے، میرے سامنے تو اتنے آنسو بہا رہا تھا، پھر دیکھو یہ کام کر رہا ہے، تو آپ نے کیوں ایسا کہا؟ اس لیے کہ صرف آنسو بہانا کافی نہیں تھا، آپ یہ سمجھ گئے کہ اس کے اوپر ایک وقتی کیفیت طاری ہوئی تھی تو آنسو بہا لیے، اور اگلے دن دیکھو پھر وہی کام کر رہا ہے، لہٰذا اب آپ کو پیار نہیں آئے گا، غضب، آپ غصے میں آئیں گے، آپ اس پہ غضب ظاہر کریں گے۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کا معاملہ ہے، اللہ نے یہ قرآن جو بیان فرمائے ہدایت کے لیے ہے، لہٰذا اس ہدایت کی تکمیل ہوگی عمل کے ساتھ۔ اگر آپ فقط روئے اور رو کے یہ سمجھ رہے ہیں کہ میں اللہ کو راضی کر لوں گا اور معاذ اللہ اللہ تعالیٰ مجھ سے متاثر ہو جائے گا میرے آنسوؤں سے اور اب مجھے بالکل سزا نہیں دے گا اور بس اتنا ہی کافی آنسو بہانا، یہ کافی نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن عظیم کو نازل کرنے کا مقصد خود بیان فرما رہا ہے کہ تاکہ ہم اس سے ہدایت حاصل کریں، اور ہدایت کی تکمیل عمل کے ساتھ ہوگی، اس لیے اس پہ تفکر کریں، آہستہ آہستہ انسان کو اپنا ذہن بنانا چاہیے، تو اللہ تعالیٰ سب اس کے لیے اس دور میں بھی آسان کر سکتا ہے اور کر رہا ہے۔ رحمت لقوم یؤمنون، اور یہ رحمت ہے اس قوم کے لیے جو ایمان رکھتے ہیں۔ رحمت اس لیے ہے، مختلف حوالوں سے رحمت ہے، مثال کے طور پہ آپ اس کو پڑھیں گے تو اس پہ ثواب آپ کو مرتب ہوگا، ثواب کے ذریعے آپ آخرت کا انعام پالیں گے،
کیونکہ رحمت جو ہے یاد رکھیں یہ رقت قلبی کو کہتے ہیں، دل کی نرمی کو، اور جب دل کی نرمی پیدا ہوتی ہے تو انسان سامنے والے کو کچھ انعام دیتا ہے۔ مثال کے طور پہ آپ نے کسی فقیر کو دیکھا، وہ انتہائی خراب حال میں، تو آپ کا دل نرم پڑ جاتا ہے، نرم پڑتا ہے تو جیب میں ہاتھ ڈالتے ہیں، اسے کچھ پیسے نکال کے دے دیتے ہیں، تو اس کو دیکھ کر رقت قلبی پیدا ہوئی، دل کی نرمی پیدا ہوئی، اور دل کی نرمی نے آپ کو مجبور کر دیا کہ کچھ انعام دے دیں۔ تو یہی جو رقت قلبی تھی رحمت، تو رحمت انعام کا تقاضا کرتی ہے۔ تو گویا کہ یہ قرآن اللہ نے فرمایا اس قوم کے لیے ایک انعام کی حیثیت رکھتا ہے جو صاحب ایمان ہیں۔ تو اس کے انعام کی بھی مختلف صورتیں ہیں کہ کبھی تو یہ ہمارے لیے باعث ثواب ہوتا ہے، ہم اس کی عربی عبارت پڑھ رہے ہیں، ترجمہ پڑھا، تفسیر پڑھی، بہت ثواب ملے گا۔ اسی طریقے سے یہ جہالت کو دور کر دیتا ہے، اور جہالت کا دور کرنا بھی بہت بڑا انعام ہے، کیونکہ جاہل شخص جو ہے وہ بعض اوقات گناہ کے کاموں کو بھی نیکی سمجھ کے کرتا ہے، اور بعض اوقات نیک عمل کو گناہ سمجھ کے چھوڑ بیٹھتا ہے۔ یہ اس کی خطا ہوتی ہے بیچارے کہ اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا۔ جیسے آپ نے بھی دیکھا ہوگا بیچارے جو عام لوگ ہوتے ہیں کہتے ہیں جی 12 بجے تک عشاء کا وقت ہے، اس کے بعد عشاء کی نماز قضا ہو جاتی ہے۔ یہ جاہلانہ قول ہے کہ وہ 12 بجے کے بعد یہ سمجھ کر کہ قضا ہو گئی نماز کو چھوڑ رہے ہیں، حالانکہ پوری رات اس کا وقت تھا۔ تو جہالت کی وجہ سے ایک گناہ کبیرہ کے مرتکب ہو گیا کہ جان بوجھ کے نماز کو چھوڑ دیا۔ تو اس لیے قرآن عظیم اس لحاظ سے بھی ایک انعام ہے، اللہ کا بہت بڑا فضل و کرم ہے کہ یہ جہالت کو دور کر دیتا ہے اور ہمیں علم سے ہمکنار کرتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی اللہ کا فضل و کرم ہوتا ہے، بہت بڑی رحمت ہے، اس کی کرم نوازی ہے، ایک بہت بڑا انعام ہے کہ انسان کے دل میں اللہ کا خوف پیدا ہو، اور یہ خوف پھر اس کے لیے نیکیوں پر استقامت اور گناہوں سے اجتناب کا سبب بن جائے۔ اور اس سلسلے میں قرآن سے زیادہ مؤثر اور کوئی چیز میں نے اپنی زندگی میں نہیں پائی جو اللہ کا خوف پیدا کرنے والی ہو، بشرطے کہ ہم اسے ترجمہ اور تفسیر کے ساتھ پڑھیں، سمجھ کے پڑھیں۔ تو اس میں جو عذابات کے واقعات، وہ چونکہ اللہ من جانب اللہ ہیں تو ان میں شکوک و شبہات کی بالکل گنجائش نہیں ہے۔ جو پچھلی قوموں پہ اللہ نے عذابات نازل فرمائے وہ بالکل حق اور صحیح ہیں وہ واقعات، لہذا آدمی کو یقین کامل حاصل ہو جاتا ہے، اور یقین کامل اس کے دل میں خوف کو پیدا کرتا ہے، اور یہ خوف عبادات پہ استقامت اور گناہوں سے اجتناب کی جانب رہنمائی دلواتا ہے۔ تو اس طریقے سے اگر قرآن کو آپ دیکھیں تو یہ کئی لحاظ سے واقعی صاحب ایمان کے لیے رحمت ہے۔ پھر یہاں یہ توجہ طلب بات ہے کہ اللہ نے فرمایا جو صاحب ایمان لوگ ہیں ان کے لیے انعام ہے، اس لیے یہ بیان فرمایا کہ جو صاحب ایمان نہیں ہیں اکثر ان کو اس سے ہدایت حاصل نہیں ہوتی، کیونکہ اگر مثال کے طور پہ 100 افراد جو غیر مسلم اس کو پڑھیں گے تو توجہ کے ساتھ پڑھنے والا کوئی ایک یا دو ہی ہوتے ہیں، ویسے تو پڑھتے نہیں، اور پڑھیں گے تو ایک یا دو ہوتے ہیں، لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ جیسے اس میں ہم یہ فرمایا کہ ایمان والوں کے لیے رحمت ہے تو جو ایمان کی دولت سے محروم ہے ان کے لیے بالکل رحمت نہیں ہے، نہیں، ان کے لیے بھی رحمت ہے اس لحاظ سے کہ بہت سے لوگوں نے قرآن کو پڑھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت کو سمجھا، اسلام کی حقانیت کو معلوم کیا، اور الحمدللہ دولت ایمان سے سرفراز ہو گئے، اس کو حاصل کر لیا، لہٰذا یہ ان کے لیے بھی اس لحاظ سے رحمت ہو سکتی ہے۔ لیکن حقیقتاً انعام اور بکثرت انعام کی صورتیں قرآن سے انہی کے لیے مخصوص ہیں جو صاحب ایمان لوگ ہیں۔ آگے ارشاد فرمایا کہ واللہ انزل من السماء ماء، اور اللہ تبارک و تعالی نے نازل فرمایا آسمان سے پانی کو، فاحیا به الارض، پھر زندہ کیا اس نے اس کے ذریعے زمین کو، بعد موتها، اس کے مر جانے کے بعد، ان فی ذلک لآیۃ لقوم یسمعون، بے شک اس میں ضرور نشانی ہے اس قوم کے لیے جو بغور سنتی ہے۔ یہ کفار کو ایک نفیس مثال کے ذریعے اللہ نے سمجھایا، کفار قریش جو تھے یہ بروز قیامت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بندوں کے اٹھائے جانے کے منکر تھے، یہ کہتے تھے کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک آدمی مٹی کے اندر مل جائے، ختم ہو جائے، فنا ہو جائے، اور پھر اللہ تعالیٰ اس کو اٹھا لے۔ تو اللہ نے ایک حسی مثال کے ذریعے جو انہی کے درمیان عام تھی کہ تم یہ خیر نہیں دیکھتے ہو کہ قحط سالی ہوتی ہے، تمہارے زمینیں خشک ہو جاتی ہیں، پانی ختم ہو جاتا ہے، اور پھر جب اللہ تعالیٰ آسمان سے بارش نازل فرماتا ہے اسی زمین سے تمہارے بیج ڈالے بغیر پودے نکل آتے ہیں، اور مطلب گھاس اگ جاتی ہے، وادیاں سرسبز و شاداب ہو جاتی ہیں، تو پہلے دیکھو زمین مردہ ہو گئی، پھر اللہ نے ان کو زندہ کر دیا، گویا کہ اس کو سرسبز و شاداب کر دیا۔ تو جو رب زمین کے ساتھ اس طرح کا معاملہ کرنے پر قادر ہے، اس کو تمہارے ساتھ یہ معاملہ کرنے میں کیا دشواری پیش آئے گی؟ تو فرمایا اس قوم کے لیے اس میں بہت بڑی نشانی ہے کہ جو قوم سننے کی صلاحیت رکھتی ہے، سننے سے مراد غور سے سننا
اور پھر اس کے بعد سمجھنا، سمجھنے کے بعد قبول کرنا، یہ بھی ساتھ میں سمجھ لیں محذوفات ہیں. تو گویا کہ جو غور سے سنے، سنے گا تو تفکر کی سعادت حاصل ہوگی، تفکر کرے گا تو ضرور اس کو ہدایت ملے گی اور وہ ماننے پہ مجبور ہو جائے گا کہ جو رب اتنی وسیع و عریض میلوں تک پھیلی ہوئی زمین کو زندہ کرنے پر قادر ہے لمحے بھر کے اندر، کہ ایک 7 ٹن وزنی پانی گرتا ہے اور ایک آدھ ہفتے کے اندر پوری وادیاں سر سبز و شاداب ہو جاتی ہیں، تو یقیناً وہ لوگوں کو اٹھانے پر بھی قادر ہے، انہیں زندہ کرنے پر بھی قادر ہوگا. وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً، اور بے شک تمہارے لیے جانوروں میں نصیحت ہے، عبرت ہے. عبرت کا مطلب ہوتا ہے کہ غور و تفکر کی نگاہ ڈال کے کچھ سبق حاصل کرنا، یہ عبرت ہے. کہ آپ عبرت کا مطلب عبرت حاصل کرنا، کیا مطلب؟ کچھ نصیحت حاصل کرنا، سبق حاصل کرنا، درس حاصل کرنا. تو اللہ نے ارشاد فرمایا کہ جو جانور ہے نا، اس میں بھی تمہارے لیے عبرت موجود ہے. چنانچہ ارشاد فرمایا کہ نسقیکم مما فی بطونہ، ہم پلاتے ہیں تمہیں ان چیزوں میں سے جو اس جانوروں کے پیٹوں میں ہیں. مم بینی فرثیوں و دمن، گندگی گوبر اور خون کے درمیان سے. کیا پلاتے ہیں؟ لبنن، دودھ، خالصن، خالص، سائغن للشاربین، پینے والوں کے لیے گلے سے آسانی سے اترنے والا. تو اب غور فرمائیں کہ اتنی نفیس مثال سے اللہ نے سمجھایا کہ ان جانوروں کے اندر غور و تفکر کرو کہ یہ غذا کھاتے ہیں، ایک جیسی غذا جب اندر پہنچتی ہے، ایک ہی غذا ہے، اسی سے گوبر بن رہا ہے، اسی سے خون بنتا ہے، اسی سے دودھ بنتا ہے. دودھ بھی شکم میں ہے، گوبر بھی شکم میں ہے، خون بھی شکم میں ہے، لیکن جب دودھ تھنوں سے باہر آتا ہے تو نہ گوبر کی بدبو اس کے اندر ہوتی ہے، نہ خون کی ذرہ برابر آمیزش، انتہائی صاف ستھرا دودھ باہر نکلتا ہے. ذرا تفکر فرماؤ کہ اللہ تبارک و تعالی کتنا عظیم قدرت رکھنے والا ہے. یہ دو مثالیں بیان کر کے اللہ نے سمجھا دیا. پہلی مثال کہ کفار یہ کہا کرتے تھے کہ جب ایک چیز فاسد ہو جاتی ہے، اس میں اتنا تغیر پیدا ہو جائے، آدمی مر جائے، مٹی مل جائے، پھر کیسے زندہ ہوگا؟ تو سمجھا دیا کہ دیکھو اس طریقے سے جیسے زمینوں کو اللہ زندہ کرتا ہے، کہ زمین فاسد ہو جاتی ہے، بیکار ہو جاتی ہے، پھر زندہ کر دیتا ہے تو قادر ہے. دوسری مثال سے سمجھا دیا کہ ایک ہی طرح کی غذا کھائی جاتی ہے، غذا کے اجزاء آپس میں بالکل مکس ہوتے ہیں، پیٹ میں آپ دیکھیں کہ خون، گوبر اور دودھ یہ بھی بظاہر قریب قریب ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ ان کو کیسا جدا کر کے نکالتا ہے کہ گوبر بالکل علیحدہ ہوتا ہے، خون بالکل علیحدہ، اور دودھ بالکل علیحدہ اور پاکیزہ، بالکل صاف ستھرا ہوتا ہے. اسی طریقے سے اگر انسان مر جائے اور اس کے اجزاء مٹی میں مل جائیں تو اللہ تعالیٰ انہیں بھی جدا جدا کر کے اٹھانے پر قادر ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.